बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। डेवलपमेंट आगे से आगे ही बढ़ती जा रही है और एक काम बड़ा उल्टा हो गया पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के साथ, और वो हुकूमत का जो चहीता मीडिया है जियो न्यूज़, उसने वो किया है। बाज़ औक़ात नादान दोस्त आपको फंसा देते हैं, बाज़ औक़ात आपका कुछ किया कराया आपके आगे आ जाता है। ऐसा लगता है कि इनका बुरा वक्त चल रहा है और ये जो करते हैं इन्हें उल्टा पड़ जाता है। मिसाल के तौर पे जियो न्यूज़ ने एक काम किया और बड़ी बारीक वारदात इन्होंने डाली, और इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की तैनाती का मजाक उड़ाया। सबसे पहले जो किया वो ये किया कि रिचर्ड ग्रेनल, जिसने इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा किया था, और ये वो शख्स है जो डोनाल्ड ट्रंप के बहुत करीब है। और इसके बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो आप नहीं जानते, कि मिशिगन से इसका ताल्लुक है और वहां पे मुसलमानों के वोटों से डोनाल्ड ट्रंप को फतह मिली थी। और मिशिगन में ये एक ऐसी स्विंग स्टेट थी जहां पे डोनाल्ड ट्रंप का जीतना बहुत ज़रूरी था। और जो कैंपेन के आखिरी 10 दिन थे, उन 10 दिनों में ये रिचर्ड जो था, ये डोनाल्ड ट्रंप को 2 मरतबा लेकर गया मिशिगन, और इसने ये दावा किया था ट्रंप को कि मुसलमान वोट मैं ले लूंगा। और मुसलमानों ने, जहां बहुत सारी और उनकी शराइत हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, जो उनका सबसे मेन मसला, उन्होंने इमरान खान साहब की हवाले से जो जुल्म और ज्यादती हो रही है पाकिस्तान में, उसकी बात भी की थी ओवरसीज पाकिस्तानियों ने और मुसलमानों ने। और इमरान खान जो है वो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, जो ओवरऑल मुसलमान है वो भी इमरान खान से प्यार करते हैं, वो उसको उम्मत मुस्लिमा का एक लीडर समझते हैं। अब रिचर्ड ने क्योंकि वादा किया हुआ था और डोनाल्ड ट्रंप ने उनको एक बहुत अहम ओहदे पर बिठाया लाकर, और वो इसलिए भी क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप उसकी अहमियत भी जानता है, और उसने डोनाल्ड ट्रंप को मिशिगन जीत कर भी दिया, तो डोनाल्ड ट्रंप ने काफ़ी तारीफ भी की। अब जब ये शख्स जीत गया और बन गया, तो आपको पता है जियो का एक बुग़्ज़ है इमरान खान से, और वो सख्त इमरान खान साहब की मुखालफत करता है। जो भी जियो में काम करता है उसे मजबूर किया जाता है कि आप इमरान खान की मुखालफत करें, और बड़ी मुश्किल से बेचारे चंद लोग हैं जो बैलेंस कर रहे होते हैं। तो अब मामला यह है कि रिचर्ड ग्रेनल जो है, इसके खिलाफ जियो ने एक खबर चला दी, और जो खबर चलाई उसमें यह चला दिया कि हम जिन्स परस्त रिचर्ड ग्रेनल ट्रंप के खसूसी एलची मुकर्रर। अच्छा, इससे पहले इन्होंने ट्रंप के खिलाफ भी ऐसी एक खबर चलाई हुई है माजी में। ये किसी के ऊपर भी कीचड़ उछाल देते हैं और इन्हें लगता है कि जैसे पाकिस्तान है, हम जो मर्जी करेंगे, बाहर भी कहीं पे कुछ नहीं होगा। अब हुआ यह है कि लेने के देने पड़ गए। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने फौरी तौर पे रिचर्ड से रब्ता किया, और रब्ता करने के बाद उसको बताया कि जनाब ये काम हो गया, और पाकिस्तान में जो चहीता टेलीविजन है एस्टेब्लिशमेंट का और हुकूमत का, उस टेलीविजन ने आपके खिलाफ कार्रवाई डाल दी है और आपको गे करार दिया है। हम जिन परस्त आपको कहा है। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप के बारे में भी बहुत उल्टी सीधी चीजें जियो ने लिखी थी, वो मैं आपको आगे जाके बताता हूं। अब जनाब इस पे रिचर्ड ने फिर दोबारा ट्वीट किया, और रिचर्ड ने ट्वीट करते हुए जो है वो जियो को टैग किया उसने, और उसने कहा आई शैल से इट अगेन, कि मैं ये दोबारा कहूंगा कि फ्री इमरान खान। अब ये जो है ये बमशैल एक धमाका हुआ है हुकूमत के सर के ऊपर और एस्टेब्लिशमेंट के सर के ऊपर। देखिए, हुकूमत को ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। हुकूमतों को वैसे नॉर्मली अमेरिका से कुछ मुखालफत आ जाए तो सूट करती है। पाकिस्तान में लोग अमेरिकन मुदाखलत को ज्यादा पसंद नहीं करते, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ा सीरियस इशू हो जाता है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के सारे काम अमेरिका की मदद से ही चलते हैं, और उनको हर चीज के लिए अमेरिका की तरफ देखना पड़ता है, तो वहां एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अब जियो को चाहिए था कि अपने इस मामले के ऊपर, अपनी इस खबर के ऊपर खड़ा रहता, लेकिन बजाय अपनी खबर पे खड़े रहने के जियो ने पीठ दिखाई और फौरी तौर पे अपनी इस ट्वीट को जिसमें खबर लगाई गई थी उसको डिलीट कर दिया। ना सिर्फ उसको डिलीट किया, बल्कि जियो ने फौरी तौर पे खबर को तब्दील कर दिया, और खबर को तब्दील करके लिख दिया कि अमेरिका में एक अहम तैनाती, डोनाल्ड ट्रंप ने रिचर्ड को अपना खसूसी एलची मुकर्रर कर दिया। ये जनाब 2 नंबरी अब की है जियो न्यूज़ ने, और रिचर्ड ने इसको ट्वीट किया और रीट्वीट किया, और उसके बाद जो है वो पाकिस्तानियों ने जो ट्वीट्स किए उनको लाइक भी किया। और इसमें आतिफ खान साहब, मैंने आपको पहले ही बताया था, उनका भी और कुछ और जो अमेरिकन हैं जो ओवरसीज पाकिस्तानी, उनका बड़ा रोल है। शहबाज गिल ने, मुहित पीरजादा ने, फिर वहाँ मौजूद है
قاسم سوری صاحب پاکستان کے اندر بے شک بے شمار پاکستانی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا سارا ہی سوشل میڈیا ہے وہ اس کام پہ لگ گیا. ادر بشوانی ہے, ارسلان صاحب ہیں, اور باقی اور بہت سارے لوگ ہیں, جبران صاحب ہیں. تو ان سب نے مل کے جو ہے وہ اتنا رولا ڈالا کہ امریکہ میں کھپڑ گئی, اور اس کے بعد رچرڈ کو اس کے اوپر انہوں نے جناب دوبارہ ٹویٹ کیا. اور دیکھیں اس کے اوپر آپ غور کریں, رچرڈ جو ہے وہ صرف جیو کو جواب بھی دے سکتا تھا, لیکن اس کا جواب بڑا ٹیکنیکل ہے, اور اس کے جواب کے اندر بڑا کلیئر میسج بھی ہے. اور یہ میسج صرف جیو کے لیے نہیں ہے بلکہ جیو کے مالکوں کے لیے بھی ہے, اور میسج یہ ہے کہ فری عمران خان. یہ بڑا کلیئرلی بڑا سوچ سمجھ کے لکھا ہوا ٹویٹ مجھے لگتا ہے. اب یہ خالی کام جو ہے یہ وہ رچرڈ نے نہیں کیا, بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت زیادہ چانسز ہے کہ آنے والے جو اٹارنی جنرل ہیں, جس کی ڈونلڈ ٹرمپ بہت تعریف کرتا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت قریبی ساتھی اور دوست ہے, فارمر کانگریس مین ہے, اس کا نام ہے جی میٹ گیٹس. ان کے کچھ اسکینڈل بھی رہے ماضی میں, سب کے ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ جو بائیڈن انتظامیہ دیکھیں تو اس کے اندر بھی بے شمار لوگوں کے بے شمار اسکینڈل تھے. کوئی ہم جنس پرست ہے, کسی کا کوئی اور ایشو ہے, لیکن کبھی جیو نے یا پاکستان نے اس کے اندر مداخلت نہیں کی. بھئی ان کی سوسائٹی, ان کا ملک اسی طرح کا ہے, وہ ایسے ہی ہے. ہمارا ذرا ڈیفرنٹ ہے تو ہم اور طرح کے ہیں. ان کے پیرامیٹر یہاں پہ نہیں لگتے, یہاں کے جو ہیں وہ وہاں پہ نہیں لگتے. وہاں پہ لوگ ان چیزوں کے لیے ووٹ ڈالتے ہی نہیں ہیں. وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جناب یہ آدمی اپنے کال و فیل میں کیسا ہے, یہ ہمارے ملک کے لیے, ہمارے علاقے کے لیے کیسا ہے, یہ ہماری پالیسیز کو فالو کرتا ہے یا نہیں کرتا. وہ اور طرح دیکھتے ہیں چیزوں کو. یہاں پاکستان میں ذرا اور چیزیں دیکھتے ہیں, پیرامیٹر ذرا مختلف ہیں. بہرحال جیو نے جناب خبر ڈیلیٹ کر دی. اب جیو کبھی کسی کو تانا نہیں دے سکے گا. یعنی جیو عمران خان کو یہ تانا نہیں دے سکتا کہ امریکہ سے پہلے آپ کی مخالفت ہوتی تھی, اب آپ کی حمایت کیوں ہوتی ہے. بھئی جیو نے خود ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا, بزدل ہے, ڈر گئے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی جناب انہوں نے ٹرولنگ کی ہوئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی کیا ٹرولنگ کی ہے ذرا وہ بھی خبر میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اس کے اوپر بھی رولا پڑ گیا ہے, اور شہباز گل اینڈ کمپنی اور باقی سارے لوگ اس کام پہ لگ گئے. انہوں نے جناب ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں لکھا تھا کہ رنگین مزاج ارب پتی پلے بوائے. ڈونلڈ ٹرمپ نے 3 شادیاں کی, درجنوں خواتین سے جنسی تعلق رہا. یہ جناب جیو نے لکھا تھا. اس کے اوپر شہباز گل صاحب نے سارا پول کھولنا شروع کر دیا انگریزی کے اندر. اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک فائدہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں ان کو انگریزی آتی ہے, اور وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, تو وہ فٹافٹ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. ساری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے, یہ گلوبل ورلڈ ہے, گلوبل ولیج ہے, تو دنیا جو ہے اس وقت وہ سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ جناب یہاں پہ یہ ہو رہا ہے, اور میرے خلاف یہ چیز ہو رہی ہے, میرے حق میں یہ چیز ہو رہی ہے. اور رچرڈ کو دیکھیں آپ تو ان کے ٹویٹ جاتے ہیں زیادہ سے زیادہ 200 300 500 700 1000 تک, بہت مشکل کوئی ٹویٹ جاتا ہے ان کا ری پوسٹ میں, اور اتنی زیادہ ریچ بھی نہیں رہتی, بہت زیادہ لوگ اس کو ویو بھی نہیں, اتنے ویوز بھی نہیں ملتے. تو یہاں پہ 2 ملین سے زیادہ ویوز ابھی تک ان کو مل گئے ہیں, یہ ریکارڈ ہے. 17,000 سے زیادہ, جس وقت میں نے یہ ٹویٹ پڑھا تھا اس وقت تک 17,000 سے زائد ری ٹویٹ مل چکے تھے. اب تو 20,000 کے قریب ہوں گے یہ رچرڈ کو. اور پاکستان میں یہ ابھی رات کا وقت ہے, دن چڑھے گا تو یہ معاملہ کہاں جائے گا. تو یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ کسی امریکی کا بیانیہ پاکستان کے اندر پاپولر ہو رہا ہے, ورنہ یہاں پہ تو ہمیشہ سے عوام ان کے بیانیے کو پسند نہیں کرتی رہی. اب جو ٹرمپ کی ٹرولنگ کی ہے اس کے اوپر اگر کوئی ریئیکشن آئے گا تو یہ ایک اور بڑی شرمندگی والا معاملہ ہو جائے گا. میری انفارمیشن کے مطابق جیو کی بہت ٹھیک ٹھاک کلاس ہوئی ہے, اور اس کلاس کے بعد انہوں نے پھر یہ چیز جو ہے وہ ڈیلیٹ کی اور پھر اپنی خبر کو بدلا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات کھڑی ہو گئی ہیں, کیونکہ امریکہ میں جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کو اسٹیبلشمنٹ کی اینک سے وہ دیکھتے ہیں. یعنی وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بڑی چیز امریکہ کے حوالے سے ہو اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا اس میں رول نہ ہو. ایک ٹرسٹ کا ڈیفیسٹ بھی ہے, لیکن وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو ہر چیز کے لیے ذمہ دار سمجھتے ہیں, اور بہت حد تک ٹھیک بھی سمجھتے ہیں. اب یہ جو کچھ بھی خبریں ہو رہی ہیں یا جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کے لیے بھی وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ہی ذمہ دار سمجھتے ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے. ایک طرف یہ کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ کی نئے آنے والی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اچھے تعلقات بنائیں, کسی طرح پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ان کے ساتھ تعلقات فروغ پا جائیں, کسی طریقے سے جو ہے وہ
یہ جو حکومت ہے اس حکومت کی امریکی حکومت جو آنے والی ہے اس کے ساتھ اچھے تعلقات بن جائیں اور عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کا راستہ کھلا رہے جیسا کہ جو بائیڈن کے دور میں کھلا رہا. ایک طرف یہ دن رات محنت کر رہے ہیں, لابنگ کر رہے ہیں, پیسہ خرچ کر رہے ہیں, لوگوں کو انوالو کر رہے ہیں, ایک طرف تو یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ اس طرح کی ایک خبر لگا کے چیزوں پہ پانی پھیر دیا گیا. لیکن جو ٹیسٹر لگایا گیا تھا وہ پورا کھل کر سامنے آیا اور ٹھیک ٹھاک جھٹکا لگا ہے دوسری طرف سے کہ جناب ہماری تو پوزیشن بڑی کلیئر ہے اور ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ عمران خان بے گناہ جیل میں, اس کو رہا کیا جائے. اب معاملہ یہاں نہیں رکتا نا, معاملہ آگے بڑھ گیا ہے. یہاں پہ کچھ اور ٹویٹس ہیں. ایک تو ریچرڈ کا میں نے آپ کو بتایا, ایک میں نے آپ کو بتایا کہ جناب میٹ گیٹس اس نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور اس نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے ری ٹویٹ کیا ریچرڈ کو اور ری ٹویٹ کرتے ہوئے جو اٹارنی جنرل ہے آنے والے وقت میں ڈونلڈ ٹرمپ کا, زیادہ ممکنات یہ ہیں. اور اس نے جو ری ٹویٹ کیا اس نے ری ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ فری عمران خان, اس نے بھی یہی مطالبہ کیا. اب ایک اور شخصیت ہے جناب امریکہ سے اور یہ ہے جی جان جیمز. یہ جو جان جیمز ہیں یہ بھی کانگریس مین ہے اور یہ تگڑا آدمی ہے امریکہ کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی سے ان کا تعلق ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھیوں میں سے ایک ہے. انہوں نے جو ٹویٹ کیا وہ بڑا تفصیلی ہے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی حکومت, میں اردو میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بتا رہا ہوں, وہ اپنے معصوم شہریوں کو قتل نہیں کر سکتی, قتل کرنے کا جواز نہیں رکھتی. اور جیسا کہ پاکستان میں نومبر میں قتل عام ہوا جو پاکستانی فورسز نے کیا, اس کے بارے میں انہوں نے کہا از نو ایکسیپشن. نو رجیم شوڈ سائلنس اٹس پیپل تھرو وائلنس. کوئی بھی جو رجیم ہے یا حکومت ہے وہ اپنے لوگوں کو تشدد کے ذریعے سے خاموش نہیں اس کو کروانا چاہیے. میں پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑا ہوں اور ان کے لیے آزادی اور انصاف کی جد و جہد میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ جناب جان جیمز کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا. ایک سٹیٹمنٹ اور بھی ہے جناب, یہ ڈیرن جے بیٹی, اب اسی طرح سپیل کرتے ہیں شاید, اس کو ایسے ہی بولتے ہیں, ان کے نام بھی ذرا مشکل ہے. یہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے تقاریر لکھتا, ایک امریکی سیاستدان بھی ہے, امریکی وائٹ ہاؤس کا آفیشل رائٹر بھی رہا ہے اور ڈیموکریٹس میں اس کے بڑے تعلقات ہیں. کچھ چیزیں اس نے کنٹروورشل کی تھی ماضی میں, لیکن اب یہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے اور اس کی ٹیم کے بہت قریب ہے, اس کی ٹیم کا حصہ ہے. اس نے بھی جناب ری ٹویٹ کیا رچرڈ کے ٹویٹ کو اور یہ کہا کہ بالکل آپ نے صحیح مطالبہ کیا ہے اور اس کی حمایت کی. تو اس طرح جو ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری ٹیم ہے, ایسا لگتا ہے کہ وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے یا پاکستانیوں کے یا اوورسیز پاکستانی جتنے امریکہ میں رہتے ہیں ان کے بیانیے کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے اپنی طاقت شو کی ہے, نہ صرف برطانیہ میں بلکہ امریکہ میں, اور بڑے زبردست طریقے سے شو کی ہے. اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آپ کے اپنے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں تو آپ کو کسی لابنگ فرم کی ضرورت نہیں رہتی, آپ کو لابسٹ ہائر کرنے کے لیے کروڑوں اربوں خرچ نہیں کرنے پڑتے. آپ صرف اپنے لوگوں کے ساتھ بنا کر رکھیں, اپنے لوگوں کو عزت دیں تو وہ آپ کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے. میری اوورسیز پاکستانیوں سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا جی ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی ہے. 1.5 سال پہلے جب ہم نے فرینڈز آف عمران خان کو شروع کیا, جس میں ڈاکٹرز کی, فزیشنز کی ایک بہت بڑی تعداد تھی, اور پھر اس کے ساتھ لوگ جڑتے چلے گئے. شروع میں 1500 لوگ جڑے, پھر بڑھتے گئے. تو ہمیں بعد میں یہ آئیڈیا ہوا کہ ہماری اسٹرینتھ کیا تھی, ہماری کیپیسٹی کیا ہے, ہم امریکن حکومت سے کیسے چیزیں منوا سکتے ہیں اور کیسے ان کے اندر اپنے آپ کو پینیٹریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سب کچھ انہیں وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلا اور مجھے بہت ساری چیزیں انہوں نے ایسی بتائی ہیں, فیوچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اب جناب اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات ہیں, وہ اس حکومت کے پیچھے سے ہٹ بھی نہیں سکتے اور اس حکومت کے پیچھے رہ بھی نہیں سکتے. عمران خان صاحب کو اندر رکھ بھی نہیں سکتے, عمران خان صاحب کو چھوڑ بھی نہیں سکتے. اندر رکھتے ہیں تو بہت ساری مشکلات ہیں, اور وہ مشکلات ایسی ہیں جن سے یہ اکیلے نمٹ ہی نہیں سکتے. اور اگر باہر نکالتے ہیں تو سب سے بڑی مشکل ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کوئی ڈیل کے بغیر باہر نکلیں گے, اور اگر وہ ڈیل نہیں کرتے اور ویسے باہر آ جاتے ہیں تو وہ پاکستانی سیاست کے اوپر قبضہ کر لیں گے, اور پھر پاکستان کی سیاست اس طرف جائے گی
जिस तरफ इमरान खान चाहेंगे। तो ये सारी चीजें जब कैलकुलेट करके देखती है पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट, तो मुश्किलात एक्चुअली एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ी हैं। राणा सनाउल्लाह ने तो बड़े आराम से एक स्टेटमेंट दे दिया ना। राणा सनाउल्लाह ने कह दिया जी हम सामना करेंगे अमेरिका ने अगर दबाव डाला तो। और इरफान सिद्दीकी ने भी कहा जी हमारे पास तो एक कैदी जो है वो पहले भी शकील अफरीदी की सूरत में मौजूद है, तो अमेरिका तो उसके लिए भी दबाव डालता है, तो इमरान खान के लिए भी डाल ले तो कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए शकील अफरीदी को पूरा पाकिस्तान चाहता है कि उसको सजा हो, लेकिन इमरान खान को पूरा पाकिस्तान नहीं चाहता कि सजा हो। शकील अफरीदी के हक में पाकिस्तान में एक भी जलसा या जुलूस नहीं निकलता। शकील अफरीदी को कहें कि कॉल देकर देख ले, 15 बंदे बाहर नहीं आएंगे, उसके अपने घर वाले बाहर आने से डरेंगे। इमरान खान जब कॉल देता है तो पूरा मुल्क तो पाकिस्तान की हुकूमत खुद ही बंद कर देती है और पूरी दुनिया के अंदर एहतजाज होते हैं। तो शकील अफरीदी का इमरान खान के साथ मुवाजना या मुकाबला किया नहीं जा सकता। कुछ लोग इमरान खान साहब की उस मुबैना डील के बारे में बात कर रहे हैं कि जो मुज़ाकरात इमरान खान साहब के हो रहे थे, और जो मैंने आपको खबर भी दी थी कि 15 दिसंबर से पहले इमरान खान साहब को छोड़ने की ऑफर की गई थी, जिसे इमरान खान साहब ने कबूल नहीं किया। मैंने आपको क्लियरली कहा था कि ऑफर इमरान खान साहब को 15 दिसंबर से पहले छोड़ने की मिल गई थी और इमरान खान साहब को 15 दिसंबर तक छोड़ देना था और यकीन दहानी करवा दी गई थी और ऑफर भी मिल गई थी, लेकिन इमरान खान साहब ने उस ऑफर को कबूल नहीं किया। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने इसलिए नहीं कबूल किया, वो मान भी गए थे, डील भी हो गई थी, मसला सिर्फ इतना था कि इमरान खान साहब ने वीडियो बनाने से इनकार कर दिया, ताकि वीडियो कल को लीक हो गई तो फिर मैं क्या करूंगा, पब्लिक के अंदर मेरी ओपिनियन का क्या बनेगा। तो एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि इतना बच्चा कोई भी नहीं है। इमरान खान साहब वहां जिसको भी मिलते हैं हर चीज की वीडियो बनती है, हर चीज की ऑडियो रिकॉर्ड होती है। इमरान खान साहब क्या ये नहीं जानते कि यहां पे जो भी मुझे मिलने आता है उसकी ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड होती है, जो भी बात मैं करता हूं उसकी ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड होती है। तो ऐसे तो मुमकिन नहीं है ना, लोग बेवकूफ और बच्चे नहीं है कि आप एक कहानी सुना देंगे और लोग उस कहानी के पीछे चल पड़ेंगे। अब जनाब एक चीज और है, नून लीग मुज़ाकरात से भागती रहेगी। उसकी वजह यह है कि नून लीग ये समझती है कि उन्हें अब शहादत चाहिए। वो बार बार एक झूठा बयानिया बनाते हैं कि हमने मईशत को ठीक कर दिया है, हालांकि मईशत को पूरी तरह से नून लीग ने तबाह किया है। सिर्फ वो ज़बानी मईशत के ठीक करने के दावे इसलिए कर रहे हैं कि जैसे ही उनकी हुकूमत जाएगी, उन्हें पता है कि अब इलेक्शन में जाना है, जैसे ही वो इलेक्शन में जाएंगे वो कहेंगे हम तो मईशत ठीक कर रहे थे, ये इलेक्शन आ गया। लेकिन आज मैं आपको वो अदाद शुमार थोड़े से बताने वाला हूं जो इस हुकूमत के अपने दिए हुए हैं, मेरे दिए हुए नहीं है, और वो आपको सारा